हेलो अस्सलाम वालेकुम। आप सब उम्मीद करता हूँ कि खैरियत से होंगे। और आज बात करते हैं पाकिस्तान को डिफीट हुई फाइनल में। इट्स अ बिग फाइनल, एक बड़ा कप था, पाकिस्तान के पास चांस था एक जीतने का, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ कमियां रह गई। आई एम श्योर आप सब डिसअपॉइंटेड होंगे, मैं भी काफ़ी डिसअपॉइंटेड था। काफ़ी जो है वो प्लानिंग की थी कि आज हम जीत जाएंगे तो ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन it turns out to be that England have played really well and they were the better side today. So Pakistan lost in the finals. ये काफ़ी अप एंड डाउन जो है वो जर्नी रही पाकिस्तान की इस वर्ल्ड कप में, एज़ कम्पेयर टू द लास्ट ईयर्स वर्ल्ड कप इन दुबई। हम लोग डाउन एंड आउट थे, कोई भी हमें रेट नहीं कर रहा था। देन सडनली आउट ऑफ नोवेयर नेदरलैंड एक मैच जीतता है और हमारा चांस बनता है, एंड देन मूव टू द सेमीफाइनल। हमने सेमीफाइनल कन्विंसिंगली जीता था, लेकिन फाइनल्स में आके हम फिर दोबारा से काइंड ऑफ चूक किए। वही गलतियाँ जो हम इस टूर्नामेंट के शुरू में कर रहे थे वही हमने दोहराई फिर दोबारा। सो लेट्स क्विकली डाइसेक्ट कि हमने आज क्या क्या मिस्टेक्स की, क्या वजह रही। मेरे ख़्याल में इंग्लैंड ने एक बड़ा चांस लिया था। मार्क वुड आज नहीं खेल रहे थे तो उनकी बॉलिंग थोड़ी सी वीक थी, और ओवरकास्ट कंडीशंस तो थी, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने पाकिस्तान को पहले बैटिंग दी, जो मेरी नज़र में एक ब्रेव डिसीजन था। बिकॉज़ पाकिस्तान की बॉलिंग इस वक्त दुनिया की सबसे बेहतरीन बॉलिंग समझी जाती है, और अगर उसको देखें आप तो एनीथिंग अबव 150 प्लस पाकिस्तान को फेवर कर रहा था कि वो ईज़िली इसको डिफेंड कर लेंगे। बट इंग्लैंड ने थोड़ा सा ब्रेव डिसीजन लिया। शुरू में हमारा वही इंटेंट का मसला था, ऑल्दो दोनों ओपनर्स के हमारे बैट पे बॉल अच्छी आ रही थी, लेकिन उन्होंने शॉट्स कुछ कम खेले। और फिर उसके बाद 11 ओवर में 82 रन्स हो गए थे हमारे, जो जिससे लग रहा था कि पाकिस्तान वुड इजीली स्कोर 150 प्लस। बट देन अगेन अ फेमस कोलैप्स फॉर हमारा होता ही है हमेशा। तो वो फेमस कोलैप्स हुआ और फिर एक के बाद एक विकेट्स हमने थ्रो की। हालांकि स्क्वायर की बाउंड्रीज इतनी बड़ी थी कि अगर हम सिंगल लेवल्स पे ही रहते शान मसूद और शादाब, तो वी कुड हैव ईज़िली गॉन पास 150 प्लस। देन अगेन बॉलिंग में आकर हमने 137 का टारगेट भी काफ़ी मुश्किल बनाया। शुरू में हमें विकेट्स मिली। मुझे फिर बैक कैप्टनसी में कुछ फ्लॉज लगे बाबर आजम के, जो हम मिस्टेक्स एशिया कप में कर रहे थे या प्रीवियस वर्ल्ड कप में हमने की थी, या इस वर्ल्ड कप की भी बिगनिंग में हमने कुछ मिस्टेक्स की थी, कि बाबर आजम काफ़ी लेट लेके जाते हैं गेम को, 17th 18th ओवर तक लेके जाते हैं। जब 45 for 3 थे, बटलर की विकेट गिरी थी, आई थिंक उसी वक्त शाहीन को या नसीम को या हारिस रऊफ़ के कुछ ओवर्स करा के आपको अटैक करना चाहिए था, या आपको लेफ़्ट आर्म नवाज़ के ओवर्स एक दो कराने चाहिए थे। आपने अगेन वही किया कि आपने फील्ड को खोला 6 ओवर के बाद, और फिर उनको सिंगल लेवल्स कराए, फिर उनको सेटल किया। एंड देन स्कोर इतना ज़्यादा था नहीं कि आप एक आधा चांसेस आपने, जो हाफ चांसेस हम कहते हैं फील्ड में, लेकिन वो थ्रोज अगर हो जाती हैं और इस किस्म के छोटे टोटल में आपको हाफ चांसेस लेने पड़ते हैं, तो वो हमने मिस किए। और उसके बाद हम फिर ड्रैग करते रहे मैच को एंड तक। और इंग्लैंड भी काफ़ी स्लो खेल रहा था उस वक्त, उनको था कि हम मैच को डीप लेके जाएंगे एंड वी कुड ईज़िली वन इट। बट एक पॉइंट आया जहाँ पर उन्होंने काफ़ी गैप हो गया था बॉल और रन्स में, ऑलमोस्ट 30 पे 45 रन चाहिए थे, जहाँ पे एक क्रूशल कैच होता है। एंड देन हमारे शाहीन की जो है वो नी पे दोबारा से इंजरी होती है, और फिर वो एक बॉल कराने आते हैं। हैट्स ऑफ टू शाहीन, ही ट्राइड हिज बेस्ट। मुझे ऐसा लगता है कि वो अगर 2-4 कदमों से भी बॉल करा देते उस वक्त, तो it could have made a difference instead of bowling a part-timer at that point of time, which was crucial because Ben Stokes के शॉट्स नहीं लग रहे थे, लेकिन उसके बाद वो एक दो शॉट्स जो उन्होंने एक बाउंड्री ली, फिर उसके बाद एक 6 हिट किया, तो वहाँ से मैच बिल्कुल चेंज हो गया। और वी ऑल नो कि जो इंग्लैंड की बैटिंग है वो काफ़ी डीप है। सो ऑल इन ऑल कुछ एक आधा दो डिसीजंस आज फिर कैप्टनसी में हमारे हमसे प्रॉब्लम हुई है। हमने अगर बीच में स्पिनर्स को लगाया होता या हमने अपने मेन बॉलर्स को ऊपर से लगाया होता, तो हम शायद मैच को फिनिश करने जाते हैं, एंड इट कुड हैव बीन अ डिफरेंट स्टोरी अगर बेन स्टोक या ब्रुक्स की विकेट उस वक्त गिरती जब 80 ऑड रन्स चाहिए थे।
سو اگین بیٹنگ فیلئر. اس پورے ٹورنامنٹ کو اگر ہم انالائز کریں یا ایون اس سے پہلے بھی، سو ہم سب جانتے ہیں کہ جو ٹیم سلیکشن ہے، بابر اعظم کی بیٹنگ کی جو سلیکشن ہے مڈل آرڈر کی، وہ پوری طرح سے فیل رہی. لوور مڈل آرڈر یہ آپ ٹیسٹ ہی کرتے رہے، اور ورلڈ کپ میں آ کے بھی ایون آپ ٹیسٹ کرتے رہے. جو آپ کے 1.5 سال سے جن پہ آپ بینک کر رہے تھے، وہ آپ مڈل آرڈر آپ کو نظر نہیں آتا کہیں پر، بیکاز وہ اسکلفل نہیں تھے اتنے. اور جو لوور مڈل آرڈر تھا آپ کا، نواز ہو گئے، شاداب ہو گئے، ان کو آپ فلوٹر کی طور پہ یوز کر رہے تھے. ایک پازیٹیو پوائنٹ چھوٹا سا رہا، وہ تھا ہمارا حارث کی انڈکشن، جو فخر زمان کی ریپلیسمنٹ تھی. بٹ اگین وہ بھی کافی ینگ ہیں ابھی، انہیں بھی کافی سیکھنا ہے. ایسے بڑے میچ کے پریشر میں وہ آتے ہی راشد خان کو انہوں نے جو ہے وہ چارج کیا، جو کہ ایک میرے حساب سے ایک غلط شاٹ تھا. اس وقت بابر اعظم کو ان کو سمجھانا چاہیے تھا کہ تھوڑا سا اگر راشد کو وکٹس نہیں دی جاتی اس وقت میں، تو کیونکہ وہ ان کے ایک مین بالر تھے اس وقت، اور ان کو اگر وکٹس نہ دیتے تو وہ زیادہ ہمارے لیے فروٹفل ہو سکتا تھا. بٹ نن دا لیس وہ چونکہ ینگ ہیں، وہ بھی کافی سیکھیں گے. کافی ساری چینجز ہونی چاہیے میرے حساب سے، اس پہ کبھی آگے آنے والی ویڈیوز میں بات کریں گے. بٹ اگر اوور آل جرنی کو آپ دیکھیں ورلڈ کپ کی، تو اٹس کوائٹ اے رولر کوسٹر فار پاکستان. اینڈ آئی تھنک پاکستانی فینز آر ویری ہیپی کہ کس طریقے سے ہم سیمی فائنلس کو کنونسنگ جیت کے ہم فائنلس میں پہنچے. بٹ وی ہیو ٹو لک اپ کہ ہماری کیا مسٹیکس رہیں. وہ مسٹیکس جو ہم کیری کرتے ہوئے آ رہے تھے اس ٹورنامنٹ میں، اور وہ سب کو پتہ تھا کہ وہ ہوگا. مڈل آرڈر کا، لوور مڈل آرڈر کا، اینڈ ایون اوپننگ کا بھی ہمیں سوچنا پڑے گا کہ جب یہ 140 150 155 کے سکورز کے جو میچز ہوتے ہیں اس میں تو ہم شاید چل جائیں گے. بٹ اف یو ہیو ٹو اسکور 170 180 190 اور پلس، ہم وہاں پہ ڈیفینیٹلی مس کریں گے اس پاور ہیٹنگ کو. جب آپ کے اوپنرز کھیلتے ہیں تو ان کے پاس پوائنٹ کے اوپر سے شاٹس مارنے ہوتے ہیں، کور کے اوپر سے اسٹریٹ آئی تھنک آن دی اپ آپ کے اوپنر سے شاٹس نہیں لگتے. آئی تھنک آپ کے جو ٹاپ 3 ہیں انہوں نے اس ٹورنامنٹ میں، پورے ٹورنامنٹ میں آئی تھنک 4 یا 5 چھکے مارے ہیں صرف. ان میں سے بھی 2 رضوان کے ٹاپ ایج لگ کے بیک سائڈ پہ گئے تھے. تو کنونسنگ اسٹائل آف بیٹنگ کی نہیں ہے ہمارے اوپنرز نے، جو کہ ایک میجر کنسرن رہا ہے. اور کسی بھی دنیا کی ٹیم میں آپ اٹھائیں تو جو پاور پلے ہوتا ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے، اور اس میں ایکسپلوسو بیٹسمین ہوتے ہیں. سو ہمیں آئی تھنک یہ ٹیمپلیٹ چینج کرنا پڑے گا کہ ہم 6 اوور تک 40-45 کا ایک ذہن میں رکھتے ہیں ہمیشہ. اگر آپ کے پاس پلیئرز لائک شرجیل یا پلیئرز لائک فخر زمان ہوں، اور دوسرے اینڈ سے اگر ایک بابر اعظم یا رضوان ٹائپ کا پلیئر بھی ہو، تو بھی آپ ایٹ لیسٹ 45 سے بڑھا کر 55-60 پلس پہ پاور پلے کو آپ لے جا سکتے ہیں. اور یہی وہ چیز ہے جو دنیا اب اس طرح سے کرکٹ کھیل لی ہے T20 میں. بٹ ہم اگین شاید ابھی بھی ون ڈے کی ہی کرکٹ فارمیٹ کو چلا رہے ہیں. اور اس کی میجر وجہ یہ ہے کہ ہماری بالنگ چونکہ اتنی اسٹرانگ ہے کہ وہ 150 اور پلس رنس ہمیشہ موسٹلی ہمیں جتا دیتی ہے. اس وجہ سے ہم بڑی ایزی ہیں. لیکن ہمیں کچھ سوچنا ہوگا. آئی تھنک اٹس ہائی ٹائم بابر ہیز ٹو اسٹیپ ڈاؤن فرام کیپٹنسی. وہ اس کے لیے بھی اچھا ہے تاکہ اس کے اوپر سے پریشر ہٹے اینڈ ہی کین پلے سم اسکورز. بیکاز میں چیک کر رہا تھا، تو اگر آپ اسٹیٹس میں نہ ڈالیں تو بابر اعظم جب سے رضوان کے ساتھ اوپننگ کر رہے ہیں اس وقت سے ان کا ایوریج آئی تھنک 35 پہ آ گیا ہے. ویئرز جب وہ پہلے فخر زمان یا کسی اور کے ساتھ اوپننگ کرتے تھے تو اٹ واز مور دین 55 پلس. سو ڈیفینیٹلی کیپٹنسی جب سے ان کو ملی ہے، جب سے ان کی پرفارمنس پہ فرق پڑا ہے، اور اس کی میجر وجہ یہی ہے کہ وہ ایک کلاس بیٹسمین ہیں، اور اس کے بعد ایڈڈ پریشر ان کے اوپر کیپٹنسی کا ہوتا ہے. اینڈ آئی اسٹل بلیو دیٹ ہی از ناٹ ریئلی اے کیپٹن. آپ ان کو جتنا بھی سکھاتے رہیں، یو ول کنٹینیو ٹو میک مسٹیکس. نیچرل کیپٹن کو آپ کو کسی کو لانا پڑے گا. پلیئرز لائک عماد وسیم آپ کے پاس ہیں، شان مسعود ہیں، ایون شاداب خان ہیں. آپ کسی کو بھی کیپٹنسی دے سکتے ہیں سو دیٹ بابر اعظم کے اوپر سے یہ پریشر ہٹے اینڈ ہی کین بیکم اگین آر بیسٹ بیٹر. آئی تھنک اٹس ہائی ٹائم وی نیڈ ٹو سی دیٹ. پلس ہمیں 1-2 چینجز آئی تھنک مڈل آرڈر میں کرنے پڑیں گے. ہمیں ٹیکنیکلی ساؤنڈ پلیئرز لانے پڑیں گے، کیونکہ
ابھی بھی آپ کی جو مڈل آرڈر ہے اس سے نہ گوگلی ریڈ ہو رہی ہے. جہاں پہ بھی باؤنس آتا ہے وہاں پہ ان کو پریشانی ہو جاتی ہے. ذرا سی سیمنگ کنڈیشن ہو, ذرا سی سوئنگ کنڈیشنز ہو, وہاں پہ آپ کے بیٹرز پھنس جاتے ہیں. سو آل ان آل ہماری بالنگ ایک ہماری اسٹرینتھ رہی ہے ہمیشہ سے, لیکن اس وقت بہت زیادہ اسٹرینتھ بنی ہوئی ہے ہماری بالنگ, اور ہماری بیٹنگ کافی ویک دکھ رہی ہے. سو ہمیں اس پہ کافی کام کرنا ہے. بٹ in the end, I think it was again a mixed kind of a tournament. Pakistan can take a lot of positives, but there are a lot of things which we need to work on. Let's see next tournament میں کیسے آتے ہیں اور کیا کیا changes expected ہیں. But again, as a fan, we don't have to bash them. اتنی بری پرفارمنس ہماری نہیں ہے. آسٹریلیا, انڈیا, ان سب سے اہیڈ ہم رہے ہیں, ہم فائنل میں پہنچے ہیں. So keep the hopes high, and I think there are a lot of changes to come. Hopes and it prevails. And then let's look forward کہ اب آگے آنے والے ٹورنامنٹ سے پاکستان کیسے کھیلتا ہے. آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کیجیے, سبسکرائب کیجیے میرا چینل, اور اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے. آپ سے ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں, اور پھر اس میں ڈیٹیل بات کریں گے کہ آنے والے وقت میں پاکستان کو کیا کیا چینجز کرنے چاہیے. See ya. Bye.